کنونشن سینٹر اسلام آباد میں شیعہ علماء کونسل پاکستان کے زیر اہتمام علماء و ذاکرین کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ قائد ملت جعفریہ پاکستان علامہ سید ساجد علوی نقوی نے کہا، علماء و ذاکرین کانفرنس سے پہلے ہو چکی، اس میں قراردادیں پاس ہوئیں، اس اجتماع کے بڑے اچھے اثرات مرتب ہوئے، پیغام لوگوں تک پہنچا۔ میں سمجھتا ہوں ضرورت تھی کہ ایک بار پھر اس پیغام کا اعادہ کیا جائے، لیکن مجھ سے زیادہ اہمیت اس کو بھی۔